अस्सलाम वालेकुम। आपका होस्ट फयाज़ भट्ट आपकी खिदमत में एक नई रेसिपी के साथ हाज़िर खिदमत है। आज नाज़रीन कराम मैं आपको छींगे बैंगन लंबे वाले बनाने सिखाऊंगा। ये बड़ी मारूफ़ डिश है और ये हमारी बेसिक फूड में आती है, तो मैं आपको तरीका बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला। ये खाने में नहायत लजीज़ हैं, मज़ेदार, जायकेदार हैं और इस मौसम में बड़े सूटेबल हैं। तो आज मैंने ये देखिए 1 किलो बैंगन मैंने लिए हैं, धो कर काट कर रख लिए हैं और इनमें से 2-3 बैंगन मैं आपको तरीका बताऊंगा कि कैसे काटते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने काट के इसके 4 अदद टुकड़े वो कर लिए हैं। ये देखें, ये इस तरह से आपने बैंगन लेना है और तेज़ छुरी की मदद से हाथों को बचाते हुए इनके दरमियान आपने कट लगा लेना है। ये देखिए, ये ऐसे ये 4 पीस हो जाएंगे। जी हाँ, ये ऐसे कट लगाने का मकसद यही है कि इनमें मसाला बेहतरीन तरीके से रच बस जाए। ये 2 अदद मैंने प्याज लिए हैं, वो मैंने काट लिए हैं। दरमियाने किस्म के लेंगे तो 3 ले लीजिएगा और ये 6-7 आपने हरी मिर्च जो है वो ले लेनी है। 4 से 5 अदद टमाटर दरमियाने साइज़ के ले लेने हैं, क्योंकि ये खटाई पैदा करते हैं और लज्जत भी बढ़ाते हैं। इसके अलावा जो मसाला जाते हैं, पिसी हुई हल्दी है, पिसी हुई सुर्ख मिर्च है और नमक है। इसके अलावा इसमें जो मसाले पड़ेंगे, गरम मसाला कोई भी नहीं है, जो जैसे मैं बनाऊं आप वैसे बनाइएगा। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करते हैं। एक पतीला लीजिए, चूल्हे को ऑन कीजिए। ये देखिए, ये तकरीबन 1 किलो बैंगन के लिए 100 ग्राम ऑयल काफ़ी है। आप घी में पकाना चाहें, ऑयल में पकाना चाहें, जैसे आपकी मर्ज़ी है। ये 100 ग्राम के करीब मैंने ऑयल लिया है। जैसे ही ये गर्म हो जाए तो इसमें जो प्याज आपने काटे हैं वो आपने डालकर उनको ब्राउन कर लेना है। ये देखिए, तमाम तर प्याज हमने इसमें डाल दिया। इसमें अदरक लहसुन वगैरह कोई चीज़ नहीं डालनी, क्योंकि बैंगन का जो ज़ाती टेस्ट होता है हमें वो चाहिए। वो फ्लेवर दूसरे मसाले, गरम मसाले या लहसुन या अदरक वगैरह डालेंगे तो उसका असल जो जायका है वो ख़त्म हो जाएगा। लीजिए नाज़रीन कराम, हमारा प्याज लाइट ब्राउन हो चुका है। इससे ज़्यादा आपने ब्राउन नहीं करना। जी हाँ, तो अब इसमें बारी आती है नमक हस्बे जायका डालिएगा आप। ये 1 से 2 चम्मच मैंने नमक के डाल दिए हैं। पिसी हुई मिर्च, ये देखिए, ये 2 चम्मच तकरीबन आपने डाल देने हैं। उसके बाद हल्दी है, हल्दी 1 चम्मच काफ़ी है। इनको चम्मच की मदद से अच्छी तरह भून लीजिए आप। जी हाँ, ये देखिए, जैसे ही ये अच्छे तरीके से भुन जाए तो आपने इसमें थोड़ा सा पानी उंडेल देना है ताकि प्याज हमारा नरम हो जाए। ये देखिए जी, इस तरीके से ये पानी डाल दिया हमने, प्याज हमारा नरम हो गया माशाल्लाह से। जी हाँ, और खुशबू आना शुरू हो गई है। और जो आपने टमाटर वगैरह बारीक काट के रखे थे वो तमाम के तमाम पतीले में आपने डाल देने हैं। उनको अच्छे तरीके से आपने भून लेना है। ये देखिए, ये टमाटर डालने से इसका बड़ा जायका बढ़ता है, खटास भी बढ़ जाएगी और ग्रेवी भी बन जाएगी। इसकी ग्रेवी जो है ना, यही चीज़ है, वो बैंगनों के अंदर तक जो है इंशाल्लाह रच बस जाएगी। और ये तकरीबन आधा चम्मच से भी कम लीजिएगा, राई मैंने डाल दी है। ये भी खटाई और टेस्ट पैदा करती है। ये जो मैं बता रहा हूँ आपको मसाला जात, ये बड़े सीक्रेट मसाला जात हैं, ये आपको कोई भी नहीं बताएगा। असल जायके ये हैं। तो आप इनको अच्छे तरीके से भून लें, थोड़ा सा पानी डाल दें बेशक, ताकि टमाटर जो है वो जल्द से जल्द नरम हो जाएं। तो इनको 5 मिनट के लिए आपने कवर कर देना है और साथ साथ आपने चेक करते जाना है।
یہ دیکھیے 5 منٹ کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ ٹماٹر جو ہیں وہ کافی حد تک گل چکے ہیں. اگر مزید آپ گالنا چاہیں تو تھوڑا سا پانی دوبارہ سے ڈال دیں. جی ہاں، ان کو چمچ کی مدد سے اچھی طرح بھون لیں. ساتھ ساتھ بنائی بھی ہوتی جائے گی اور اس کی خوشبو میں اضافہ ہوتا جائے گا. جی ہاں، اس کو کور کر دیں، 3-4 منٹ اور دیں. یہ دیکھیے، یہ 3-4 منٹ کے بعد ٹماٹر جیسے ہمیں درکار تھے اس طرح کی ان کی شیو ہو گئی ہے. خوشبو میں اضافہ بھی ہو گیا ماشاء اللہ تعالی. جی ہاں، تھوڑا سا پانی رہ بھی جائے تو کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ اس کے بعد ہم نے جو بینگن ہے وہ اس میں ڈال دیں. یہ بینگن ڈال دیجئے اس میں تمام کے تمام. اتنا پانی ٹماٹروں میں آپ نے چھوڑ دینا ہے کہ جس سے وہ پانی کی سٹیم بن جائے اور بینگن بھی جو ہیں وہ اچھے طریقے سے گل جائیں اور اس کا جتنا مسالہ جو بھی گریوی ہے وہ ان کے اندر رچ بس جائے. جی ہاں، یہ 1 کلو بینگن تھے تقریباً. جی ہاں، ان کے جو آپ نے کراؤنز ہیں بینگن کے وہ نہیں آپ نے اتارنے، یہ بھی بڑے ٹیسٹی ہوتے ہیں. تو اگر آپ کراؤنز وغیرہ اتار دیں گے تو یہ بالکل گل جائیں گے پتیلے میں. جی ہاں، یہ ان کو اچھے طریقے سے ذرا بھون لیں، اوپر نیچے کر لیں، گھما لیں تاکہ مسالہ جو ہے ان کے اندر رچ بس جائے. جی ہاں، یہ دیکھیے یہ ہو گیا. پانی بھی آپ کو دکھائی دے رہا ہے اس کے اندر ہے. تھوڑا سا مزید پانی ڈال دیں تاکہ اس کی سٹیم سے جو ہمارے بینگن ہیں وہ اچھے طریقے سے گل جائیں. اور ان کو 5 سے 10 منٹ کے لیے تقریباً آپ نے کور کر دینا، ڈانپ دینا ہے. یہ ہم نے ڈانپ دیا. تقریباً 10 منٹ کے بعد ہم دیکھیں گے. آگ کو نرم کر دیجئے گا لو فلیم پہ. یہ ہم نے آگ کر دی ہے. 10 منٹ کے بعد دیکھتے ہیں کیا پوزیشن ہے. یہ 10 منٹ کے بعد دیکھیے کتنی پیاری سٹیم بنی ہوئی ہے ماشاءاللہ، اور بینگن بھی ہمارے گل چکے ہیں. یہ ماشاءاللہ سے دیکھیے، اور نیچے مسالہ ہم نے لگنے بھی نہیں دیا. یہ بالکل مزیدار تیار ہو چکے ہیں ماشاءاللہ سے. اب ایک لیمن لیجئے آپ. لیمن اس کو کاٹ کے 2 حصوں میں رکھ لیجئے کیونکہ مزید کھٹائی کے لیے ہمیں اس کا جوس چاہیے. تو لیمن آپ اس میں ایسے نچوڑ دیجئے اچھے طریقے سے. یہ جتنے کھٹے بنیں گے اتنا زیادہ آپ کو ذائقہ انشاءاللہ آئے گا. جی ہاں، یہ دیکھیے یہ 1 لیمن ہم نے نچوڑ دیا. اس سے زیادہ آپ نے لیمن نہیں ڈالنے. اور یہ ہری مرچیں، یہ جو 5-6 تھی ہری مرچیں ثابت کی ثابت آپ نے ڈال دینی ہے اس میں. اور لو فلیم پر آپ نے اس کو پھر 5 سے 7 منٹ کے لیے چھوڑ دینا ہے. یہ 5 منٹ کے بعد ہم ڈھکن اٹھا رہے ہیں. یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے آئل بھی علیحدہ ہو چکا ہے اور بینگن بھی ہمارے گل چکے ہیں. بہترین خوشبو آ رہی ہے. اصل خوشبو جو ذائقہ ہے بینگن کا وہ آپ کو آئے گا. تو یہاں پہ اگر ہم کوئی مسالے جات اپنی طرف سے لونگ ایسی چیزیں ڈال دیں گے تو ان کا ذائقہ بالکل خراب ہو جائے گا. یہ دیکھیے اب بالکل یہ تیار ہے. ڈش آؤٹ کیجئے بسم اللہ کر کے. یہ دیکھیے ہماری ریسپی پسند آئے تو لائک ضرور کیا کریں اور نئے آنے والے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں تاکہ ہمارے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتے جائیں. یہ دیکھیے ماشاءاللہ سے یہ آپ گھر کی روٹی کے ساتھ کھائیں، چمچ کے ساتھ کھائیں، سادے چاول کے ساتھ کھائیں، انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا. یہ دیکھیے میں نے ماشاءاللہ یہ تیار ہو چکے ہیں. ساتھ میں نے گھر کی روٹی بھی رکھی ہے، پلین دہی بھی رکھ لی ہے. آپ بے شک اس میں زیرہ ڈال لیجئے گا. سیلڈ بھی تیار ہے. یہ گھر کی روٹی ہے بینگن کے ساتھ، انشاءاللہ مزہ آئے گا. پلین دہی بھی تیار ہے. یہ دیکھیں اس کے ساتھ کھائیں. اور سیلڈ بھی تیار ہے ہمارا، پیاز، کھیرے، سبز مرچ وغیرہ. آپ شوق سے کھائیں، خود کھائیں، بچوں کو کھلائیں، والدین کو کھلائیں. جو لوگ شوق سے کھاتے ہیں ان کو کھلائیں. اور کھانے کے بعد ہمیشہ حسب عادت اللہ کا شکر ادا کیا کریں. انشاءاللہ اگلی ریسپی پر دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک اللہ حافظ.